السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت میں ایک اور بہترین قسم کا ہے ٹراپ، ECOSC کے نام سے ہے یہ، اور یہ لگ بھگ $25 کا پروجیکٹ ہے۔ یہاں پر آپ کو 400 ECOSC کوائنز ملیں گے، کافی اچھا پروجیکٹ ہے، تو جلد از جلد اس کو چوائن کر لیں۔ ٹیلی گرام کا ہے اور چند سمپل سے آپ نے ٹاسک کرنے ہیں۔ اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر یہ ویب سائٹ کا میں آپ کو لنک دوں گا ڈسکرپشن میں، تو آپ نے یہ جوائننگ لنک ہیئر پہ کلک کرنا ہوگا۔ ڈائریکٹلی آپ بورڈ پہ چلے جائیں گے، چلتے بورڈ کی جانب، یہاں پر آپ آ جائیں گے، سٹارٹ پہ کلک کر دینا، ان کا کیپچا سالو کر لینا، سمپل سا ہے۔ دین نیچے آ جائیں، ٹھیک ہے، اور یہاں پر یہ فیس بک پہ آپ کلک کریں گے، چند سمپل سے ٹاسک ہے، تو آپ فیس بک پہ کلک کریں گے، ان کے فیس بک کو آپ نے جسٹ پیج کو لائک کرنا ہے، اور نیچے اپنا پروفائل لنک انٹر کر دیں، سمپلی جس طرح میں نے کیا۔ دین آپ نے ٹویٹر پہ کلک کرنا ہے، اور ٹویٹر پہ آپ نے فالو کر لینا ہے، اور ان کی پن پوسٹ کو آپ ری ٹویٹ کرتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، بس اگر لائک کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہ جسٹ ان کے پیج کو آپ نے فالو کر لینا ہے سمپلی، اور اپنا پروفائل لنک انٹر کر دینا، جس طرح یہ یہاں پر میں نے پٹ کیا۔ دین آپ نے کیا کرنا ہے، ای میل پہ کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور اپنی ای میل بھی یہاں پر آپ پٹ کر دیں۔ دین والیٹ پہ کلک کر دیں، اور اپنا ERC20 والیٹ کا ایڈریس یہاں پر نیچے پٹ کر دیں، چاہے تاکہ جوں ہی ایئر ڈراپ ختم ہو، ڈائریکٹلی آپ کو یہ لوگ کوائنز آپ کے اس ایڈریس پر بھیج دیں، ٹھیک ہے۔ دین اس کے بعد جوائن چینل پہ کلک کریں، اور ان کے چینل کو بھی آپ جوائن کر لینا۔ چینل کو جوائن کرنے کے بعد آپ اگر یہاں پر ایک نیچے آپشن آئے گا ریڈی کا، اس پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کو کہے گا کہ آپ نے اس کو جوائن نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ ریزن یہ ہے، یہ یہاں پر یہ دیکھیں، میں کلک کرتا ہوں اگین آپ لوگوں کے سامنے، یہ ڈسکس پہ آپ نے لازمی کلک کرنا ہے، ان کا یہ ایک اور چینل ہے، اس کو بھی آپ نے جوائن کر لینا ہے۔ جو ہی اس کو آپ جوائن کریں گے تو ڈائریکٹلی جس طرح مجھے میسیج ریسیو ہوا تھا، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے آپ کو بھی یہاں پر یہ میسیج ریسیو ہو جائے گا۔ جسٹ اے سیکنڈ، کہاں چلا گیا، ایک منٹ، یہ رہا، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہاں پر یہ میسج آیا ہوا ہے، تھینکس فار جوائننگ دا گروپ، ٹھیک ہے، اس قسم کا۔ تو اس کے بعد آپ بیلنس پہ کلک کر دینا، بیلنس پہ آپ کلک کریں گے تو فوراً ہی آپ کے سامنے یہ آ جائے گا، 400 ٹوکن جو ہیں فی الحال آپ کو یہاں پر مل چکے ہیں۔ ٹوکنز فار جوائننگ ٹویٹر اینڈ فیس بک ول بی اپڈیٹ آفٹر ویریفائنگ مینولی، ٹھیک ہے، میرے خیال سے 400 سے زیادہ کے کوائنز یہاں پر مل رہے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہی یہ ڈراپ ختم ہوگا فوراً یہ کوائنز ہم لوگوں کو یہ بھیج دیں گے۔ تو یہاں پر یہ نیچے آپ کی ڈیٹیل بھی آپ کو شو ہو رہی ہوگی۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہ ریفرل لنک، یہ والا جو آپشن ہے، اس پہ کلک کرنا ہے، اور یہ آپ کو فوراً آپ کا ریفرل لنک دے دیں گے، کچھ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں مزید ارننگ کے لیے۔ فی الحال تو یہاں پر مطلب 400 کوائنز ہی مجھے شو ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو دیکھتے ہیں نیکسٹ پہ ہمیں اور کتنے کوائنز ملتے ہیں۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ڈراپ میں۔ اور اس کے علاوہ یہ میری ویب سائٹ ہے، تو یہاں پر آنے کے بعد یہ بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دینا، تاکہ میں کوئی بھی یہاں پر ایئر ڈراپ وغیرہ اپلوڈ کروں ڈائریکٹلی آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے، جس طرح ہمارے پاس یوٹیوب کا آتا ہے، ہم کسی کے چینل کو فالو کرتے ہیں میوزک وغیرہ یا موویز وغیرہ کو، تو ڈائریکٹلی پاپ اپ آ جاتا ہے، اسی طریقے سے میری ویب سائٹ کا بھی آپ کے پاس ڈائریکٹلی پاپ اپ آئے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ڈراپ میں، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔